اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بارك وسلم. سامعین گرامی، اللہ رب کریم کا احسان، اللہ نے مجھے اور آپ کو اپنی یاد کے لیے، اپنی محبت کے لیے، اپنی اصلاح کے لیے، اپنے قلب کو منور کرنے کے لیے ایک موقع اور عطا فرمایا. اللہ رب کریم سے دعا ہے کہ رب لم یزل مجھے اور آپ کو اپنے ظاہر و باطن کی اصلاح کرتے رہنے کی، اور اولیاء اکرام کا یہ جو پیغام عام کیا جا رہا ہے، وہ فیضان جو عام کیا جا رہا ہے، اس کو اپنے سینوں میں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ رب کریم ہمیں ان کے نقش قدم کا کاربند اور تابعدار و فرما بردار بنا دے. قرآن مجید فرقان حمید کی جو آیت کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، اللہ رب کریم نے ارشاد فرمایا، الا ان اولیاء اللہ، خبردار جو اللہ کے اولیاء ہوتے ہیں، جو اللہ کے دوست ہوتے ہیں، جن کو ولایت عطا ہوتی ہے، یہ ان کی بات ہو رہی ہے جن کی ولایت کی سند اور تمام تعریفات اور اس کے تقاضے رب خود بیان کر رہا ہے. زمانے میں اور بھی لوگ پائے جاتے ہیں، ہر کوئی دعویٰ کرنے والا ان صفات کا حامل نہیں ہوتا. لباس خضر میں یوں تو ہزاروں رازن بھی پھرتے ہیں، لیکن قرآن جس کی بات کرتا ہے، قرآن کہتا ہے الا ان اولیاء اللہ، بڑے قید و بند اور تاکید کے پہرے لگا دیے گئے کہ الا ان، بے شک، خبردار. جب یہ پہرے لگائے جاتے ہیں تو اس کا مطلب آنے والی بات میں شک کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے، اپنی عقل کے گھوڑے دوڑانے کی تمہیں اجازت بھی نہیں ہے، کیونکہ پیمانہ تمہاری عقل سے اونچا رب نے طے کیا ہے. وہ پیمانہ کیا ہے؟ جو اللہ کے اولیاء ہوتے ہیں، جن کو ہم اللہ کا دوست کہتے ہیں، یا اللہ جن کا دوست ہوا کرتا ہے. کون ہوتے ہیں؟ کس طرح ہوتے ہیں؟ کیوں ہوتے ہیں؟ کیسے ہوتے ہیں؟ کیا کام ہوتا ہے؟ قرآن کہتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف، انہیں خوف نہیں ہوتا. کس چیز کا خوف؟ خوف ہمیشہ انسان کو ہوتا ہے آنے والی چیز کا، مستقبل کا. ولا هم يحزنون، اور انہیں کوئی حزن و ملال اور غم بھی نہیں ہوتا، اور غم ہوتا ہے ماضی کا. غم انسان کو ہوتا ہے گزرے ہوئے وقت کا، گزری ہوئی چیز کا. تو قرآن نے ان کے اطمینان کی یہ کیفیت بیان کر دی کہ ماضی کو دیکھا جائے تو ماضی بھی اتنا تابناک ہوتا ہے کہ انہیں اس کا کوئی غم نہیں ہوا کرتا، اور مستقبل کو دیکھا جائے تو مستقبل پہ اتنی اونچی ستاروں پر کمندے ڈالے ہوتے ہیں کہ انہیں ناکامی کا خوف نہیں ہوا کرتا، انہیں کسی چیز کا ڈر نہیں ہوا کرتا. ان کی نگاہیں اللہ کے دربار میں لگی ہوتی ہیں، یہ نہ خوف کا شکار ہوتے ہیں نہ کوئی غم ہوا کرتا ہے. اطمینان، سکون، تمانیت جو ان کے چہروں سے بھی واضح ہوتی ہے، اور ان کی صحبت میں بیٹھنے والوں کی کیفیت پر بھی تاری ہوتی ہے، وہ اطمینانیت، تمانیت، سکون. آگے کیا صفات ہیں؟ الذین آمنوا، پہلی قید اور لگا دی گئی جو بڑی قید ہے، بڑی شرط ہے، وہ ایمان ہے. کسی بھی طبقے کا کوئی انسان اگر اللہ کا معبود ہونے کا دعویٰ کر دے، اللہ کے قریب ہونے کا دعویٰ کرے، جیسے یہود و نصارہ نے کیا، تو قرآن نے کہا اب یہ دعویٰ نہیں ہے. جب میرا آخری نبی آ گیا تو اب ولایت کا پہلا قدم ان کی غلامی سے شروع ہوگا. ایمان، الذین آمنوا وکانوا یتقون، اور ایمان کے ساتھ ساتھ وہ تقوی سے آراستہ ہوں گے، متقی و پرہیزگار ہوں گے. یہ چند باتیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہیں آیات کی، اس کے بعد آگے گفتگو کرتے ہیں. اللہ رب کریم نے فرمایا انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانے جا رہا ہوں، خلیفہ بنانا چاہتا ہوں. خلیفہ، جب فرشتوں سے یہ کلام کیا تو واضح تھا کہ بشر کی طرف، انسان کی طرف اشارہ ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خلیفہ کا ترجمہ اگر کر دیا جائے تو نائب ہوتا ہے، وزیر ہوتا ہے. عام لفظی ترجمہ اسی طرح سے ہوا کرتا ہے. اور وزیر اور نائب کی ضرورت جب پیش آتی ہے، جب
जो असल ओहदे और मनसब पर फायज है, या तो वो किसी काम को पूरा करने की अहलियत ना रखता हो, तो किसी नायब की ज़रूरत पड़े कि वो इस काम को पूरा करे, दुनिया का रिवाज ऐसा ही है, या तो वो अलील हो रहा हो, बीमार हो, तो बीमारी के दौरान के लिए किसी ऐसे को रख दिया जाए जो अलालत के अय्याम में वो जिम्मेदारी को पूरा करे, तो ज़रूरत पड़े, या फिर छुट्टी पर जाना हो अगर साहिब मनसब को, तो किसी नायब को चुन लिया जाए जो गैर मौजूदगी में वो जिम्मेदारी को पूरा कर सके, या थकान हो जाए, थकन की वजह से कुछ आराम की जरूरत हो, तो ऐसा नायब और खलीफा होना चाहिए जो उन कामों को पूरा कर सके, या इस तरह का कोई भी बशरी उजर या इंसानी या कोई भी उजर अकली आप ले लें, तो खलीफा की जरूरत इन वजूहात की बिना पर पड़ती है। लेकिन अल्लाह रब्बे करीम जो कि जिस्मो जिस्मानियत से पाक, थकान से पाक, किसी भी इंसानी और बशरी इन उज़्र और सिफात से पाक, ना उसके लिए कोई थकन है, ना उसके लिए कोई अलालत है, ना उसकी सुभानियत और कुदरत के अंदर कोई कमी है, वो हर काम अपनी कुदरत कामिला से बखूबी सर अंजाम देता है, वो सबका खालिक जुदा जुदा है, वो सबका मालिक मुकम्मल मुकम्मल है, फिर भी इंसानों में उसको अपना खलीफा बनाने की, इस कायनात में खलीफा बनाने की क्यों वजह पेश आई? क्या अल्लाह रब्बे करीम ने इरशाद फरमाया, इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, मैं अपना नायब मुकर्रर करने जा रहा हूं, तस्बीह और तहलील के लिए, ऐ रब्बे करीम ये इंसान पैदा होगा तेरी तकदीस के लिए, ये तेरी तौसीफ के लिए, तेरी हमदो सना के लिए, तेरी नमाज के लिए, तेरी इबादात के लिए, नहीं, उसके लिए तो फरिश्ते भी बहुत है, नानु नुकद्दिसु व नुसब्बिहु लक, नुसब्बिहु व नुकद्दिसु लक, तेरी तस्बीह और तेरी तकदीस बयान करते हैं, फरिश्ते भी मौजूद हैं, फिर वो क्या है जिसके लिए रब ने फरमाया कि वो एक ऐसी खास सिफत है जो अभी तुम पर वाजे नहीं है, वक्त बताएगा तुम्हें, ये चीज वाजे होती चली जाएगी कि खिलाफत बशरुल इबादे को क्यों अता की गई, उसकी वजह वो एक खास सिफत है। अगर मैं कहूं वो सिफत समात है, बसारत है, सूंघना है, चख लेना है, किसी चीज को मस करके जांच लेना है, अगर इन सिफात की बात की जाए तो सिफात तो आम है, खास नहीं है। ये बसारत सिर्फ इंसान को नहीं, जानवर को भी दी गई है, ये समात सिर्फ इंसान के पास ही नहीं है, गैर मुस्लिमों के पास और जानवरों के पास भी मौजूद है। ये छू लेने की सलाहियत और इदराक की सलाहियत तो इंसान और जानवर में पाई जाती है, ये देखना, ये चखना, ये सूंघना, ये बोलना, ये पहनना, ये खाना, ये चीजें, क्या ये वो खिलाफत का असल मंबा, असल छुपा हुआ रास्ता जिसके लिए अल्लाह ने फरमाया इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा? नहीं नहीं, ये सिफात अगर देखी जाए तो ये इंसानों में उमूमन पाई जाती हैं, काफिरों के पास भी हैं, ईसाइयों के पास भी हैं, नसरानियों के पास भी हैं, मुनकर के पास भी हैं, और अहले ईमान के पास भी हैं, तो वो कौन सा राज मुजमिर है जिसके लिए फरमाया इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा? वो क्या चीज है? मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में चलते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया ऐ रब्बे करीम ये मेरी कौम जिसको मैं तेरा कलाम जाके सुनाता हूं, तेरे वजूद का पता बताता हूं, ये देखना चाहती है, ये तकाजा करती है कि हम अल्लाह की तजल्लियात को, अल्लाह के इल्हामात को देखें और देखकर उस रब पर ईमान लेकर आए। ऐ रब्बे करीम इन इंसानों को अपनी एक तजल्ली अता फरमा दे। इल्म क्या है? इल्म जब अल्लाह अता करता है, यह भी उसके इनामात में से, तजल्लियात में से एक तजल्ली है जो इल्म की सूरत में अल्लाह बंदों को, अंबिया को, रसूल को, औलिया को अता फरमाता है। करम यह भी अल्लाह की तरफ से इनामात है, करम की तजल्ली फरमा दे, करम हो जाता है। रहम की तजल्ली फरमा दे, रहम हो जाता है। इसी तरह अल्लाह ताला जो अपनी सिफत की तजल्ली फरमा दे इंसानों को, अल्लाह रब्बे करीम उससे नवाज दिया करता है। यह खास एक नूर की तजल्ली का तकाजा किया कि ऐ रब्बे करीम मेरी कौम के लोग तेरी तजल्ली देखना चाहते हैं ताकि तुझ पर ईमान लेकर आ जाएं। बंदे मूसा भी हैं और बंदे ये उम्मती भी हैं, साइल भी हैं। पहाड़ वो सिफात रखता है जिस जुज से इंसान को बनाया गया, मट्टी की सिफत पहाड़ में भी और इंसान में भी पाई जाती है। वहां करीब में पानी भी मौजूद था। इंसान जिस खवास से बनाया गया, जिस अरबा अनासिर से बनाया गया, आग, हवा, मट्टी, पानी, ये चारों चीजें वहां मौजूद थीं।
اور ان اربع عناصر کے درمیان موسیٰ نے سوال کیا، اے رب تجلی فرما دے. جیسے اللہ نے تجلی فرمائی وہ اربع عناصر اپنی صفات سے بختہ ہونے لگے، وہ پہاڑ جو مٹی کا تھا سنگ نخ تھا وہ جل گیا، درخت جو زمین پر پائے جاتے تھے جن کی جنس زمین سے تھی ان میں آگ لگ گئی، وہ پانی جو زمین پر پایا جاتا تھا وہ ابلنے لگ گیا، اور وہ انسان جو ان اربع عناصر سے بنے تھے جن میں تمام خواص انسانی پائے جاتے تھے، حواس پائے جاتے تھے، وہ سارے کے سارے بے ہوش ہو گئے، وہ سارے کے سارے فنا ہو گئے، ایک روایت کے مطابق جل گئے، زندگی معدوم ہو گئی ان کے اندر سے. کیوں؟ یہ تو وہ ساری صفات کے حامل تھے جس کو اللہ نے کہا میرا خلیفہ ہے، جس کو اللہ نے کہا میرا نائب ہے، جس کو اس مٹی سے بنایا، اس پانی سے جس کا آٹا گوندا گیا، جس کو یہ اربع عناصر سے اللہ نے وجود دیا، وہ خلیفہ، وہ انسان، تو وہ تمام افراد تھے جو جل کر بھسم ہو گئے. یہ درخت بھی تھا، یہ مٹی بھی تھی، یہ پانی بھی تھا، یہ پہاڑ بھی تھا، یہ سارے کے سارے جل کر ختم ہو گئے، لیکن ایک تھا موسیٰ. وقرہ موسیٰ سائقا، کہ موسیٰ علیہ السلام فنا نہیں ہوئے، معدوم نہیں ہوئے. ہاں اس تجلی کی جو کیفیت تھی اس سے عالم وجد میں آ گئے، اس تجلی کو دیکھ کر عالم ورستگی میں آ گئے، عالم محبت میں آ گئے. اے رب کریم، اس بشر میں جس کو خلیفہ کہا اور اس موسیٰ کے اندر کیا فرق ہے؟ معلوم یہ چلا، یہ اربع عناصر حواس خمسہ رکھنے والا انسان حتمی طور کے اوپر جس کو اصل خلیفہ کا منصب دیا جا رہا ہے، یہ عام انسانوں سے بات نہیں ہو رہی، اس کے اندر ایک خاص صفت ہے، خاص تقاضا ہے. وہ کیا ہے؟ اس انسان کے پاس آنکھ بھی ہے، اس انسان کے پاس دماغ بھی ہے، اس انسان کے پاس ہاتھ بھی ہے، اس انسان کے پاس منہ بھی ہے، اس انسان کے پاس قدم بھی ہے، اس انسان کے پاس بطن بھی ہے، لیکن اسی انسان کے پاس ایک چیز ہے جسے قلب کہا جاتا ہے، جسے گوچ کا لوتھڑا کہتے ہیں، قلب کہتے ہیں، جو آزا کا بادشاہ ہے. ان انسانوں کا دل اور موسیٰ کا دل مختلف ہے، ظاہراً چیزیں ایک جیسی ہیں لیکن فرق کیا ہے؟ موسیٰ کا قلب اور عام انسانوں کا قلب مختلف ہے. اس لیے آدم علیہ السلام سے لے کر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک کا سلسلہ دیکھ لیجئے تو آپ کو ولایت شاذ و نادر ملے گی، خال خال ملے گی، حواری ملیں گے، صحابی ملیں گے، لوگ ملیں گے پچھلے انبیاء کے، لیکن خلا جیسے ہی پیدا ہوتا اگلا رسول اور اگلا نبی آ جاتا. اس لیے آ جاتا کہ اس کے دل کے اندر اللہ نے یہ صفت رکھی ہے، اس کے دل کو اس خاص وصف سے اللہ نے نوازا ہے، اس کے دل میں خاص ایسی قوت اللہ رب کریم نے رکھی ہے کہ وہ ہے تو انسان کی طرح بشر، ظاہری طور پر مٹی کا یہی پتلا ہے، لیکن اس کے دل کو اللہ نے ایسی صفت سے مالا مال کیا کہ وہ اللہ کا نور رب سے لے کر ہدایت کی صورت میں اپنے سینے میں جمع کرتا ہے، اور پھر یہ نور اللہ کے بندوں کے اندر منتقل بھی کرتا ہے. اس دل کی خاص وصف کو، خاص طاقت کو، خاص عادت کو اللہ نے انبیاء اور رسل میں رکھا تھا کہ ان کے دل کے لوتھڑے میں، اس گوشت کے لوتھڑے میں یہ طاقت تھی کہ وہ تجلی عام انسان پر پڑے تو وہ جل جائے، بھسم ہو جائے، مر جائے، تاب نہ لا سکے. لیکن جب یہ تجلی بواسطہ رسالت و نبوت اللہ کے انبیاء کے قلوب پر اترے اور پھر وہ اپنے قلب سے بندوں میں منتقل کرے تو یہ فیض بن جاتا ہے، یہ نور ہدایت بن جاتا ہے. پھر لوگ جلا نہیں کرتے، لوگ اس سے بقا پایا کرتے ہیں، لوگ بھسم نہیں ہوا کرتے، لوگ اس سے زندگیاں پایا کرتے ہیں، لوگ اندھیروں میں نہیں جاتے، سیاہ نہیں ہوتے، بلکہ اندھیروں سے نکل کر تابان ہو جاتے ہیں اور نور والے ہو جایا کرتے ہیں. یہ صفت اس قلب کی ہے. اور جیسے یہ سلسلہ نبوت ختم ہوا، پھر اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اس امت میں ایسے خاص گروہ کو رکھا جن کو قرآن نے کہا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. ان کے قلب کی کیفیات بھی اس طرح سے ہوا کریں گی کہ اللہ کی تجلیات میں، ذکر و اذکار میں، اللہ کی محبت میں اتنا گم ہوتے ہیں کہ انہیں نہ کوئی خوف رہتا ہے، نہ انہیں کوئی حزن و ملال ہوتا ہے. ان کا دل کا دائرہ کار صرف اللہ رب کریم کی تجلیات اور دیدار اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی عنایات، تعلیمات، ان کے انوارات، ان کی طرف سے دی گئی ہدایات کے گرد ان کا دائرہ وسیع رہتا ہے، حزن و ملال نہیں ہوتا. کیوں؟ انہوں نے تقوی کا لباس اڑا ہوتا ہے، ایمان کے ساتھ تقوی کا لباس ہوتا ہے ان کے پاس. تاریخ میں آپ دیکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت اور رسالت کا سلسلہ اتمام کو پہنچا تو پھر ولایت،
دنیا کو عطا کی گئی اور وہ صفت خاص میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اصحابہ میں منتقل فرمائی, ان کے قلوب کو وہ طاقت عطا فرمائی کہ وہ اللہ کی جناب سے تجلی ہدایت کی لے سکیں, اپنے دل میں سمائیں, اپنے دل کو اس نور سے اور تقوی سے آراستہ کرنے کے بعد جب وہ لبریز ہو کر چھلکنے لگے تو پھر وہ قطرے ان کو عطا کرے جو پیاسے ہیں, پھر وہ قطرے انہیں پلا دیں جو ابھی تک ترستے ہیں اور بلکتے ہیں. جب یہ قطرے ان کے قلوب میں جاتے ہیں تو ان کا دل بھی ان صفات سے آراستہ ہونا شروع ہو جاتا ہے, کیونکہ قرآن نے ایک اور جگہ پر کہا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, یہ وہ کتاب ہے جس میں شک و شبے کی گنجائش نہیں, یہ قانون تو سب کے لیے ہے, یہ تلاوت تمام ایمان والوں کے لیے مسلمانوں کے لیے ہے, لیکن ایک خاص بات کا جو تذکرہ کیا ھدی للمتقین, ہدایت ہے متقین کے لیے, ہدایت متقین کے لیے. اس بات کو سمجھنے کے لیے پہلے آپ یہ نظر میں رکھیں کہ اگر بات کی جائے کہ ہدایت اور ایمان نام ہے داڑھی رکھ لینے کا, ہدایت اور ایمان ثبوت کیا ہے کہ جی داڑھی رکھی ہوئی ہے یہ ہدایتی یافتہ ہے یہ صاحب ایمان ہے, تو بتائیے ان سارے سکھوں کا آپ کیا کریں گے, ان کی داڑھیاں بھی بڑی طویل ہیں, اگر دلالت ایمان کی اور تقوی کی یہ داڑھیاں ہیں تو پھر یہ داڑھی رکھنے کے بعد جو لوگ غیر آئینی اور غیر اسلامی کام کرتے ہیں ان کے معیار کو آپ کیا ایمان کا اور تقوی کا معیار قرار دیں گے, وہ کفر میں رہ کر داڑھی رکھے ہوئے ہیں. اچھا اگر معیار عبادت خانوں کو بنا لینا ہے اور عبادت زیادہ کر لینا ہے تو عبادت خانے دنیا میں اور لوگوں کے بھی پائے جاتے ہیں, اٹھنا بیٹھنا وہ بھی کرتے ہیں, سر وہ بھی جھکاتے ہیں, ادائیں وہ بھی اپناتے ہیں, کیا اگر عبادت خانوں کی کثرت تقوی اور ایمان کا معیار ہے تو پھر دنیا کو دیکھیں تو معیار کہیں اور چلا جاتا ہے؟ کیا کتابیں کتب خانے اور تحریر و تقریر علم و تقوی کا معیار ہے تو دنیا عیسائیت کے اندر اور دنیا یہودیت کے اندر بھی بہت بڑے بڑے ادارے ہیں جن میں کتابوں کا ذخیرہ رکھا ہوا ہے اور بڑے بڑے دنیا کے مقرر پائے جاتے ہیں جو دنیا میں ایسی گفتگو کرتے ہیں کہ لوگ انگشتے بدندہ رہ جائیں, علم کی ایسی باتیں آشکار کرتے ہیں, سائنٹسٹ موجود ہیں, فلاسفرز موجود ہیں جن کی گفتگو اور علم سننے کے بعد انسانی عقل حیران رہ جاتی ہے, نہ جانے افلاک کی کون سی باتیں کرتے ہیں. کیا یہ معیار ہے ایمان کا اور تقوی کا؟ نہیں, یہ ایمان اور تقوی کا معیار نہ عبادت گاہیں ہیں, نہ داڑھی ہے, نہ قبہ اور جبہ ہے, نہ کتابوں کا ہونا ہے, نہ گفتگو کا فن ہے, پھر یہ عبادت اور ولایت کا معیار, اللہ کی قربت کا, اللہ کے بندہ خلیفہ ہونے کا معیار کیا ہے میرے رب؟ اللہ رب کریم نے فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون, پہلی صرف ایمان ہوگی, دوسرا تقوی سے آراستہ ہوں گے. وہ تقوی کیا چیز ہے؟ وہ تقوی وہ باطن کا نور, وہ باطن کا اخلاص, وہ خشیت, وہ خوف, وہ محبت, وہ للہیت, وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے الفت, اللہ سے محبت, اللہ سے بے لوس تعلق, دنیا سے بے لوس ہو کر, بے فکر ہو کر اللہ سے رشتے کو جوڑ لینا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے درد کو اپنے سینے میں آراستہ کر کے جگہ دینا اور دین کی خدمت میں لگ جانا, اللہ کی محبت کے اندر فریفتہ ہو جانا, وہ اخلاص, وہ قلب کی دولت, وہ قلب کی کیفیت, وہ حیت, وہ صفت, وہ اگر انسان کے اندر پائی جاتی ہے اور ایمان اور تقویٰ ظاہر نظر آتا ہے اور قلب میں یہ صفت پائی جاتی ہے تو یہی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے اپنا ولی کہا ہے. صرف ظاہر نہیں, قلب کی وہ کیفیت. کیوں؟ میں نے شروع میں عرض کیا اللہ سے نور ہدایت کو لے کر قلب میں جمع کر لینا اور پھر اس نور ہدایت کو بندگان خدا میں, تشنگان الفت الہیہ میں جو لوگ پھرتے ہیں ان کو وہ عطا کر دینا, ان کو وہ دے دینا جس کے اندر یہ صلاحیت موجود ہو, وہ صفت کو ادا کر سکتا ہو, اس کا حق ادا کرتا ہو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیضان سینے میں امانتاً رکھتا ہو اور حقداروں کو بانٹتا ہو. جو اس صفت کا حامل ہو اس کو اللہ کا ولی کہا جاتا ہے, جو اس صفت کا حامل ہو اس کے اندر یہ اوصاف پائے جاتے ہوں. تو ھدی للمتقین, یہ قرآن ہدایت کرتا ہے متقین کو جو تقوی سے آراستہ ہوں. معلوم یہ چلا قرآن اوروں کو بھی ہدایت کرتا ہوگا, قرآن اوروں سے بھی کلام کرتا ہے,
قرآن اوروں پر بھی علم آشکار کرتا ہے لیکن جب خاص صفت کی بات کی گئی ہے تو اس کا مطلب یہ چلا ایک عام ایمان والا جب قرآن کو پڑھتا ہے تو اس کو ہدایت اس کے درجے کے لحاظ سے اس کے دل اور قلب کی کیفیت اور اذہان کے وسعت کے لحاظ سے قرآن اس سے گفتگو کرتا ہے، اس سے بات کرتا ہے، اس کو موتی اس کے دامن اور تجوری کے لحاظ سے دیتا ہے، لیکن جو شخص تقوی سے آراستہ ہوتا ہے پھر قرآن اس کو اس کے معیار پر ہدایت عطا کرتا ہے۔ پھر عام انسان قرآن سے وہ کچھ نہیں نکال سکتا جو متقی نکال لیتا ہے، عام انسان سے قرآن وہ باتیں نہیں کیا کرتا جو ایک متقی سے کیا کرتا ہے، عام انسان سے آیات اپنی روحانی کیفیات میں ڈھل کر واضح نہیں ہوتی جو ایک متقی کے سامنے ہوا کرتی ہیں، عام انسان سے حدیثیں اس طرح سے کلام نہیں کیا کرتی جس طرح متقی کو بتایا کرتی ہیں، اسی طرح سے اللہ کے انعامات اور روحانی کیفیت عام انسان پر ایسے نہیں اترا کرتی جس طرح ایک متقی انسان پر اترا کرتی ہیں۔ اور جب خاص نور ہدایت ان کو ملتا ہے قرآن سے، نبی کے دربار سے، اللہ کے انعام سے، پھر یہ اس کو سمیٹ کر اپنے قلب سے بندوں میں بانٹ کر ان کو بھی ہدایت یافتہ کر دیں، ان کو بھی ہدایت یافتہ کر دیں، ان کو بھی تقوی کا لباس عطا کر دیں، ان کو بھی متقی بنا دیں، ان کو بھی پرہیزگار بنا دیں۔ ایسے لوگ ہیں جن کی تعریف اللہ قرآن میں کرتا ہے کہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون، ایمان کے بعد وہ تقوی اختیار کرنے والے ہیں، وہی میرے دوست ہیں۔ ہمیں یہ درس اور یہ در یہی باتیں بار بار سکھاتا ہے، ایمان اور تقوی۔ حضور شیخ عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی قطب ربانی نے ساری زندگی جو پیغام اس انسانیت کو دیا وہ یہی تھا کہ ایمان اور تقوی، ایمان اور تقوی، ایمان اور تقوی، ایمان اور تقوی۔ اور میرے آقا نے فرمایا تقوی ہا ہونا، التقوی ہا ہونا، التقوی ہا ہونا، تقوی یہاں ہے، دکھتا نہیں ہے، آپ جانچ نہیں سکتے، آپ پہچان نہیں سکتے، لیکن اللہ جانتا ہے، اللہ رب کریم کو سب کا حال معلوم ہے۔ التقوی ہا ہونا، تقوی یہاں قلب میں، اس کیفیت کا نام ہے۔ اور یہ کیسے بدلے گا، اس کی تعلیم کون دے گا، اس کی تربیت کون کرے گا؟ اس کے لیے میں نے شروع میں عرض کیا انبیاء اور رسول تھے، جہاں ایک پردہ کیا دوسرا آ گیا، کیونکہ ایک ایسا مسلسل امر ہے جس کی تکمیل کرنا ضروری ہے، ورنہ نظام کائنات میں ایک خلا واقع ہوگا، نظام تقدیر میں خلا واقع ہوگا۔ مثال میں آپ کو دے دوں، انسان کو پیدا کر دیا بھوک کے ساتھ، بھوک لگے گی، یہ فطرت ہے انسان کی، اب اللہ رزق کا انتظام نہ کرے، رزق کا کوئی انتظام نہ ہو کائنات میں، انسان کو بھوک کے ساتھ پیدا کر دیا، اعتراض کرنے والا نظام تخلیق پر، نظام کائنات پر، نظام قدرت پر اعتراض کرے گا کہ اے رب کریم بھوک کے ساتھ پیدا کیا تو غذا کا انتظام بھی، رب تو ہے، غذا کا انتظام بھی۔ اسی طرح سے جن صفات کے ساتھ انسان کو پیدا کیا اس میں انسان کے قلب کے اندر دنیا کی طرف میلان بھی ہے، شیطان بھی گمراہ کرے گا، گمراہیت کی طرف جھکاؤ بھی ہو جائے گا، نفس بھی انسان کو کہیں لے کر چلا جائے گا۔ یہ جب ساری چیزوں کا اے رب کریم تو نے کائنات میں نظام رکھا ہے تو اے رب کریم اپنے پاس بلانے کا بھی تو کوئی نظام، اپنے قریب لانے کا بھی تو کوئی نظام، دل کو سیدھا کرنے کا بھی تو کوئی طریقہ، دل کی اصلاح کا بھی تو کوئی نظام، وہ نظام ہے رسالت اور نبوت کا، جس کے ذریعے اللہ نے بندوں کو پتا دیا کہ اس شیطان اور نفس اور دنیا سے بچ کر میرے پاس آنا ہے۔ تو الذین آمنوا وکانوا یتقون، یہ ایمان اور تقوی کا راستہ ہے۔ اے اللہ، نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا، رسول اب کوئی آئے گا نہیں، اس کے بعد یہ نظام کیا خلا پیدا ہو گیا؟ نہیں نہیں، خلا پیدا نہیں ہوا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میرے بعد نبی نہیں آئیں گے لیکن میرے خلیفہ ہوں گے، میرے نائب ہوں گے جو یہ کام کرتے رہیں گے۔ اللہ نے فرمایا میں خلیفہ پیدا کر رہا ہوں، خصوصاً نبوت اور رسالت کی طرف اشارہ، وہ یہ صرف رکھتے ہوں گے قلب میں نور اللہ سے لے کر بندوں میں منتقل کرے، کیونکہ ہر انسان حواس خمسہ رکھنے والا اربع ناصر سے بنا، اس میں یہ طاقت نہیں کہ وہ ان تجلیات کو برداشت کر سکے، اس کی دلیل میں نے ابھی آپ کو دی۔ دوسری عرض، نبوت اور رسالت کا سلسلہ ختم ہونے کے بعد اتمام نہیں ہوا اس فیض کا، بلکہ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا ختم نہیں ہو رہا، اب یہ میرے بعد میرے نائبین ہیں، ان کا سلسلہ جاری رہے گا اور وہ قلب سے اس فیض کو بانٹتے رہیں گے۔ یہ اللہ والے ہوتے ہیں۔ ان اولیاء اکرام کی یاد ہم اسی لیے کیا کرتے ہیں کہ ہمیں یہ یاد آ جائے کہ انبیاء کا کام، رسولوں کا کام، ولیوں کا کام یہ تھا کہ بندوں کو ایمان اور تقوی کا راستہ دکھا دیں، ایمان اور تقوی کے زیور سے آراستہ کر دیں۔ اگر تجھے ملے صفت کا گدا، اگر تجھے ملے
इस सिफ्त का गदा दिलो जहां से हो तू उस पर फिदा, गर नजर करें खाक पर तो सोना बना दें, और गुनाहगार पे नजर करें तो हक से मिला दें। ये अल्लाह वालों की शान हुआ करती है। ऐसे ही अल्लाह वाले की याद में ये महफिल है जिन्होंने सारी जिंदगी लोगों को ईमान और तकवे का दर्ज दिया, और आज आज के इस दौरे पर फितन के अंदर भी आपके सामने जिंदा सबूत मौजूद है कि जिनको अल्लाह ने अपना वली कहा उनकी सिफात आप सामने रखें, कुरान को सामने रखें, और फिर आप इन खानकाहों को, इन औलिया को, पिराने के बार के फैस को, इस दर्श को, इस दर को, इन चीजों को आप सामने रखें और फिर अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह तूने यह सिलसिला बंद नहीं किया, आज भी हमारी कल्ब की इस्लाह के लिए तूने यह सिलसिला कायम और दायम रखा है। ऐसे वजूद, ऐसे नफूस मौजूद हैं जो अल्लाह के दरबार से नूर लेकर अपने कल्ब में जमा करें और हम गुनाहगारों के कुलूब में मुंतकिल करके हमारे कुलूब की इस्लाह कर सकें। इसलिए मजलिस सजी है। जो भी बंदे बैठे हैं, जो भी सामीन बैठे हैं, इस तलब से बैठे, इस नियत से बैठे कि अल्लाह वाले उस फैज के अमीन हुआ करते हैं, इनके कल्ब के अंदर वो फैज हुआ करता है, वो खिलाफत का असल मनका हुआ करता है, जो बंदा आम होता है ये उसको भी खास बना दिया करते हैं। और इस मजलिस से हम उठेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह की रहमत, अल्लाह के रसूल का फैज, पिराने के बार का फैज लेकर ही उठेंगे। इस यकीन से बैठे अल्लाह रब्बे करीम किसी को महरूम नहीं रखेगा। अल्लाह से दुआ है खालिक कायनात इस खानकाह को, हमारे मुर्शिद करीम को, पिराने के बार के फैज को अल्लाह रब्बे करीम ता अबद आबाद रखे, और अल्लाह रब्बे करीम हमें इस फैज का अमानतदार बनकर दूसरों को पहचाने वाला बनाए। वमा अलैया इल्लल बलागुल मुबीन।